पीरी रईस के नक्शे के दूसरे और सबसे हैरान कुन पार्ट के साथ मैं एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ। अगर आपने अब तक इस वीडियो का पहला हिस्सा नहीं देखा तो आप इसे हमारे चैनल पर देख सकते हैं। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने इस नक्शे की पुरस्रारियत पर बात की थी, जिसमें कई हैरान कुन हकाइक हमारे सामने आए थे, लेकिन साथ साथ कई सवालात ने भी हमारे दिमाग के दरीचों पर दस्तक दी, जिसके जवाब जानना भी अहम है। सबसे पहला सवाल तो ये कि क्या दुनिया का ये सबसे पुरस्कार और महारत से बनाया गया नक्शा तब्दील हो चुका है। दूसरा सवाल ये कि इस नक्शे पर मौजूद ये पुरस्कार ड्राइंग्स क्या हैं, इस पर मौजूद उस्मानियों की राइटिंग्स में क्या लिखा था, इस नक्शे के बाकी हिस्से कहाँ गए, और क्या इस नक्शे में मौजूद सुर्ख रंग का दायरा दज्जाल का जजीरा है। इन तमाम बातों की हकीकत इस टॉपिक के दूसरे हिस्से में, जिसका नाम है पीरी रईस का नक्शा और इसकी हकीकत। साल 1517 पीरी रईस ने अपने बनाए नक्शे को उस वक्त के सुल्तान यावस सलीम की खिदमत में पेश किया। दुनिया के उस नक्शे ने सुल्तान को भी हैरान कर दिया, क्योंकि उस नक्शे में कुछ अहम नुकात जैसे कि मुख्तलिफ ममालिक की सरहदें और उन ममालिक के बारे में काफ़ी मालूमात दर्ज थी, जो सल्तनत उस्मानिया के लिए उन इलाकों को फतह करने के हवाले से काफ़ी अहम थी। यहाँ तक कि सुल्तान सलीम को उस नक्शे की मदद से कई अहम तिजारती रास्तों का भी इल्म हुआ। कहा जाता है कि सुल्तान सलीम ने उस नक्शे में उन अहम मकामात को काट कर अलग कर दिया था, इस डर से कि कहीं ये किसी दुश्मन के हाथों में ना चला जाए। इस नक्शे पर 2 बड़े और 3 छोटे नुकात भी मौजूद थे, और अगर आप गौर करें तो इन 5 नुकात के दरमियान फासला एक जैसा ही है, और अगर हम इन नुकात को इसी तरह ड्रॉ करें तो इनके दरमियान टोटल 16 पॉइंट्स बन जाते हैं। अब इन नुकात से ये मालूम होता है कि ये नक्शा कितना बड़ा था, जिसमें कई राज मौजूद थे। अब उन राजों का इल्म तो शायद सुल्तान सलीम को ही था, जिसने उस नक्शे के बाकी हिस्से कहीं छुपा दिए थे, लेकिन इस अकलौते हिस्से में मौजूद सबसे पुरस्कार उन मखलूकात की ड्राइंग्स हैं, जिनके बारे में हमने सिर्फ किस्से कहानियों में ही पढ़ा है। मसलन इस नक्शे पर मौजूद कुछ परिंदे जिन्हें हर कोई देखकर तोते ही समझेगा। इन परिंदों के बारे में पीरी रईस ने नक्शे में जिक्र किया है कि ये मुल्क अंतीलिया कहलाता है। ये मगरिब की जानिब है, जहां तोतों की 4 मुख्तलिफ अक़साम मौजूद हैं। यहाँ के लोग इन तोतों का गोश्त खाते हैं और इन तोतों के परों से अपने लिए औजार बनाते हैं, जिन्हें वो कुल्हाड़े की जगह इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इनके परों से बनाए गए औजार किसी कुल्हाड़े से भी ज्यादा मजबूत होते हैं। इसी तरह इस नक्शे के एक तरफ एक बड़ी मछली दिखाई गई है, जिस पर 2 लोग सवार हैं। हैरान कुन तौर पर वो 2 अफराद उस मछली की पीठ पर आग जलाने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बारे में पीरी रईस ने लिखा है कि सेंट ब्रेंडन नामी एक पादरी, जिसने 7 समंदरों का चक्कर लगाया है, एक जगह वो पादरी और उसका साथी एक बड़ी मछली की पीठ पर चढ़ गए, क्योंकि वो समझ रहे थे कि वो एक छोटा जजीरा है जहां उन्होंने आग जलाई। लेकिन थोड़ी देर बाद उस मछली ने शदीद तपिश से समंदर में गोता लगाया। वो दोनों भी जल्दी जल्दी तैरकर अपनी कश्ती में वापस लौट गए। इसी तरह इस नक्शे के बिल्कुल आखिर में 2 अजीबो गरीब मखलूकात की ड्राइंग्स मौजूद हैं, जिनके बारे में पीरी रईस ने लिखा कि मगरिब में एक मुल्क है जहां की पहाड़ियों में 2 बलाएं रहती हैं, और उन पहाड़ों से नीचे साहिल के किनारे आदम की औलाद रहती है। वहां सोने की बेतहाशा कानें मौजूद हैं। इस नक्शे में साउथ अमेरिका के एक इलाके, जहां आज ब्राजील मौजूद है, वहां एक अजीब मखलूक को दिखाया गया है, जो पहाड़ों पर मौजूद है और जिसके 2 बड़े बड़े सींग और एक बड़ा दांत भी है। इसके साथ एक बड़ा बैल भी मौजूद है, जिसका एक सींग है। पीरी रईस ने इसकी वजाहत इन अल्फाज में की है कि इस इलाके में एक सींग वाला बैल और एक बला मौजूद है। इसके अलावा इस नक्शे पर कई और पुरस्कार मखलूकात की ड्राइंग्स भी मौजूद हैं, लेकिन इन सब में सबसे पुरस्कार
ایک انسان نما عجیب و غریب مخلوق ہے جس کا جسم ایک جانور کی طرح اور سر ایک انسان کی طرح نظر آتا ہے اور جس کے بال سرخ رنگ کے ہیں۔ اس مخلوق کو بھی ایک پہاڑ کی چوٹی پر دکھایا گیا ہے۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ تصویر کسی جن یا پھر کسی شیطان کی ہے اور کچھ لوگ اسے دجال مانتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ اس کے بالوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ بال نہیں بلکہ آگ ہے اور پیری رئیس نے اس جگہ ایک جن یا دجال کو دیکھا اور اس کی تصویر اس نقشے پر بنائی۔ اس مخلوق کے ساتھ ایک اور مخلوق کی تصویر بھی موجود ہے، اور اگر آپ غور کریں تو ان دونوں نے ہاتھوں میں کچھ پکڑا ہوتا ہے، جیسے ایک نے کسی کھانے کی چیز اور دوسرے نے کسی خاص پودے کو پکڑا ہو۔ پیری رئیس لکھتے ہیں کہ یہ مخلوق 1 گز لمبا ہے جو دیکھنے میں نہایت بدصورت ہے، لیکن یہ بالکل بے ضرر ہے۔ نقشے میں کئی جگہ پیری رئیس نے لکھا ہے کہ یہ تمام باتیں اس نے لوگوں سے سن کر اس نقشے میں شامل کیے، جن کے بارے میں ان علاقوں میں موجود لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہاں ایسی مخلوقات موجود ہیں۔ دوستو، ان باتوں سے ظاہر ہے کہ نقشے پر موجود جس مخلوق کو لوگ دجال سمجھتے ہیں وہ دجال، جن یا کوئی شیطان نہیں، کیونکہ اس کے بارے میں پیری رئیس نے لوگوں سے سنا ہے، اور جن لوگوں نے اس مخلوق کو بے ضرر کہا تھا، تو ایک بے ضرر چیز دجال، جن یا پھر شیطان نہیں ہو سکتی۔ اس کے علاوہ اس نقشے پر سب سے حیران کن چیز ایک سرخ رنگ کا جزیرہ ہے، جس کے بارے میں مشہور ہے کہ وہاں دجال کو قید کیا گیا ہے۔ اس جزیرے کی سب سے پراسرار بات یہ ہے کہ یہ آج کے موجودہ نقشے میں کہیں نظر نہیں آتا، لیکن سوال یہ ہے کہ پیری رئیس نے اپنے نقشے میں ایسا کوئی جزیرہ کیوں دکھایا جو آج موجود ہی نہیں؟ دوستو، آپ نے غور کیا ہوگا کہ اس نقشے پر پیری رئیس نے اور بھی کئی جزیرے بنائے ہیں جن میں بعض کو کوئی رنگ نہیں دیا گیا، جبکہ بعض چھوٹے جزیروں کو سرخ رنگ کے ساتھ بنایا گیا ہے۔ نقشے میں کہیں پلس کے نشان کو دکھایا گیا تو کہیں سرخ رنگ کے دائروں کو۔ اب ان تمام اشاروں کا ایک خاص مطلب ہے۔ جن جزیروں کو بغیر رنگ کے دکھایا گیا تو اس کا مطلب ہے کہ ان جزیروں تک کوئی انسان نہیں پہنچ پایا۔ پیری رئیس نے کئی پتریلی جگہوں کے ساتھ پلس کے نشان بنائے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ یہ تمام علاقے پتریلے ہیں، جبکہ ان کے ساتھ سرخ نشانات اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ تمام علاقے ریتیلے ہیں۔ اس نقشے میں ایک جگہ کئی سارے پلس کے نشان کو اکٹھا دکھایا گیا ہے، جس کے ساتھ ایک لفظ لکھا ہوا ہے جس کا مطلب ہے ایک بڑا پتھر۔ دوستو، اب اس سرخ جزیرے کو دکھانے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں بہت کم لوگ گئے ہیں، کیونکہ یہاں زندہ رہنے کے لیے سہولیات ناکافی ہیں۔ اس بارے میں پیری رئیس نے لکھا تھا کہ یہ جہاز جو اس سرخ جزیرے کے ساتھ موجود ہے، دراصل ایک طوفان میں پھنس کر اس جزیرے پر پہنچا تھا، جس کے کیپٹن کا نام نیکولا کوون تھا۔ ان کے مطابق اس جزیرے پر بہت زیادہ تعداد میں ایک سینگ والے بیل موجود تھے، اور اسی وجہ سے انہوں نے اس جزیرے کو بیلوں والے جزیرے کا نام دیا تھا۔ اب اس قصے سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اس سرخ جزیرے کے متعلق یہ رائے غلط ہے کہ یہ وہی جزیرہ ہے جہاں دجال کو قید کیا گیا ہے۔ شاید پیری رئیس نے یہ نقشہ اس زمانے کے حالات اور واقعات کے مطابق بنایا تھا جو اس دور سے سینکڑوں سالوں پہلے کے قصے کہانیوں کا حصہ تھے، اور یہی وجہ ہو سکتی ہے کہ یہ سرخ جزیرہ آج کے نقشے پر موجود نہیں، جس کی وجہ یہ ہے کہ شاید وقت کے ساتھ ساتھ یہ سمندر میں غائب ہو گیا ہو۔ پیری رئیس نے اپنے نقشے کے بارے میں لکھا تھا کہ یہ نقشہ ایک منفرد نقشہ ہے جسے میں نے بنایا ہے اور جس میں دنیا کے مقامات کو دکھایا گیا ہے۔ اس نقشے کے لیے میں نے ان 8 نقشوں کی مدد لی جو حضرت ذوالقرنین کے دور میں بنائے گئے تھے، لیکن اب یہاں اس بات کا بھی علم نہیں کہ حضرت ذوالقرنین کون سے زمانے میں موجود تھے جس زمانے کے نقشوں کا ذکر پیری رئیس نے کیا تھا، اور اس نقشے میں دکھائے گئے وہ مقامات آج موجود کیوں نہیں۔ شاید پیری رئیس کے نقشے کے باقی حصوں میں ان تمام چیزوں کی وضاحت موجود ہو جن کے بارے میں کسی کو علم نہیں کہ وہ کہاں اور کس کے پاس ہیں۔ اگر وہ حصے آج مل جاتے ہیں تو شاید دنیا کے متعلق کئی اور رازوں کا پتہ چل سکے، اور شاید تب ہم اس دنیا کے بارے میں بہت کچھ نیا جان سکیں۔